Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamu alaikum. Astrologer Ali Zanjani برجوں کا انسائیکلوپیڈیا لے کر حاضر ہوں. آج گفتگو کریں گے برج سور ٹورس کی کچھ محبت کے پہلو اور ان کی محبت کی تلاش. ناظرین, جس طرح سور خاتون شادی سے پہلے حقیقی رومانس کی تلاش میں بھٹکتی رہتی ہے, اسی طرح برج سور کے حامل افراد اگر مرد ہیں, یہ بھی کسی ایک جگہ ٹکنے سے پہلے بھنورے کی طرح ایک پھول سے دوسرے پھول پر منڈلاتے رہتے ہیں, لیکن کسی کو دل میں بسا لینے کے بعد یہ صرف اسی کے وفادار ہو کر رہتے ہیں. زندگی کا ایک ایک لمحہ اپنی محبوبہ کی خوشنودی میں گزار دیتے ہیں. سور مرد ہیں یا سور عورت ہیں, سب سے اچھی کوالٹی یہ ہے کہ تا حیات اپنے محبوب کے ساتھ یہ لازمی وفادار رہتے ہیں اور بے وفائی کبھی نہیں کرتے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.